یوں ہی خاصیت اشیاء کا پتہ چلتا ہے، یوں بھی خاصیت اشیاء کا پتہ چلتا ہے، ریت پر چلتا ہوں دریا کا پتہ چلتا ہے، گھر میں ترتیب سے رکھی ہوئی چیزوں سے مجھے اپنی برباد تمنا کا پتہ چلتا ہے، جینے لگتا ہوں تو مرنے کی خبر ملتی ہے، اسی دوران میں احیاء کا پتہ چلتا ہے، ہوتے ہوتے تیرے رازوں کی خبر ہوتی ہے، ہوتے ہوتے تیرے رازوں کی خبر ہوتی ہے، چلتے چلتے تیری دنیا کا پتہ چلتا ہے۔